अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है कि आप तमाम हज़रात खैरियत से होंगे और पिछला सबक आपने ज़रूर देखा और सुना होगा। पिछले सबक के अंदर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक और किस तरह से इंसान दुनिया में आया और उसका अल्लाह ताला के साथ क्या मुआहदा हुआ है उसके बारे में बताया गया था। उसके बाद बनी इसराइल का तज़किरा कुरान में आता है। तो आज का जो रुकू था उसके अंदर बनी इसराइल का तज़किरा आने वाला था। क्योंकि बनी इसराइल का तज़किरा कुरान में जगह जगह आया है और यहाँ पर तो सूरह बकरा में 40वीं आयत से लेकर 123वीं आयत तक, यानी एक बड़ी तफसील के साथ इसको जिक्र किया गया है। तो मुनासिब ये था कि बनी इसराइल के बारे में हम लोग थोड़ा जान लें, उनकी थोड़ा मुख्तसर तारीख क्या थी उसको जान लें, उनके जो अम्बिया उनके अंदर जो आए उनके बारे में जान लें, और बनी इसराइल ने क्या क्या हरकतें की हैं और क्या क्या इनामात उनके ऊपर अल्लाह ताला के नाजिल हुए हैं। उन तमाम चीज़ों के बारे में हम एक मुख्तसर सबक के अंदर उसको जान लें तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि जब आगे हम जब तफसीर पढ़ेंगे और दूसरी बहुत सारी चीज़ें पढ़ेंगे तो ये इन मालूमात से हमें बहुत सारी आसानी हो जाएगी। तो इंशाल्लाह हम आगे बनी इसराइल के बारे में ही जानेंगे। इसके अंदर आप देखिए, बनी इसराइल की तारीख को जानेंगे, अम्बियाए बनी इसराइल के बारे में जानेंगे और कुरान में बनी इसराइल का जो तज़किरा आया है उसके बारे में जानेंगे, यानी 3 हिस्सों में हम इसको जानेंगे। तो अब शुरू करते हैं। बनी इसराइल से पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है वो नबियों के बाप कहे जाते हैं, इनको अबुल अंबिया कहा जाता है। तो अब हज़रत इब्राहीम जो है उनको अबुल अंबिया इसलिए कहा जाता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद जितने भी नबी आए वो सब के सब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ख़ानदान में ही आए। हज़रत इब्राहीम के 2 बेटे थे। पहले बेटे हज़रत इस्माइल हैं। तो हज़रत इस्माइल के ख़ानदान में कोई नबी नहीं आया, यहाँ तक कि आखिरी नबी हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए। अच्छा, उसके बरक्स हज़रत इसहाक जो उनके दूसरे बेटे थे, उनके बेटे याकूब थे और उनके ख़ानदान के अंदर सारे नबी तशरीफ़ ले आए। हज़रत याकूब जो थे उनको इसराइल का लक़ब दिया गया था। इसराइल का मतलब होता है अल्लाह का बंदा। तो चूंकि याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे 12 बेटे थे और उन 12 बेटों से जो ख़ानदान बने, 12 ख़ानदान और बाद में आगे बढ़कर 12 कबीले बने, तो यही 12 कबीले बनी इसराइल कहलाए, यानी याकूब के बेटे कहलाए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो पैदाइश है उसको भी हम लोग जानेंगे आगे। पहले हम लोग जान लेते हैं कि इस सबक के अंदर मुख्तसर तारीख के अंदर हम लोग क्या जानेंगे। तो इसको हम लोग जल्दी जल्दी इसको पूरा करेंगे। हज़रत इब्राहीम से हज़रत यूसुफ के दरमियान का जो अहद है उसको भी बहुत मुख्तसर लफ्ज़ों में हम जानेंगे। मिस्र में ग़ुलामी का दौर जो है उसको जानेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो आमद है और उसके बाद किस तरह से हज़रत यूशा से लेकर हज़रत सुलेमान तक बनी इसराइल हुक्मरानी करते रहे, और ये अहद जो है अहद क़ुज़ात और अहद सलातीन कहलाता था। इस तरह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद सल्तनत जो इसराइल थी वो 2 हिस्सों में तक़सीम हो गई, उसको जानेंगे, यहूदा और इसराइल के बाब में। फिर हम लोग देखेंगे किस तरह से किस तरह से शामी हमले के नतीजे में इसराइल बर्बाद हुआ और किस तरह से बुख्त-नसर के हमले में यहूदा जो है वो ख़त्म हो गए। और उसके बाद फिर साइरस की और ज़ुल्क़रनैन की आमद होती है और बुख्त-नसर जो बाबुल की जो हुकूमत थी वो ख़त्म हो जाती है और फिर बनी इसराइल को वापस आने का मौका मिलता है यरूशलेम। यहाँ पे वो थोड़ा कुछ वक्त जो है वो गुजारते हैं। फिर इसके बाद जो सिकंदर की आमद होती है और यूनानी लोग जो हैं जो ग्रीक हैं वो दुनिया भर में फैल जाते हैं और यहाँ तक कि वो यरूशलेम को भी कब्जा कर लेते हैं, लेकिन उस दौरान भी ये लोग आराम से रह रहे हैं। फिर किस तरह से यूनानियों के एक बादशाह ने जब जुल्म ज़्यादती शुरू की और बनी इसराइल का जीना तंग कर दिया, तो वहाँ पे
آزادی کی تحریک اٹھتی ہے اور بالآخر ان کو آزادی ایک مختصر وقفے کے لیے ایک آزادی ملتی ہے. یہ دور آزادی میں ہم جانیں گے. اس کے بعد بنی اسرائیل پھر اس کے بعد پھر جو ہے وہ یونانی ہی دوبارہ قابض ہو جاتے ہیں اور پھر بنی اسرائیل رومیوں کے زیر اقتدار آ جاتے ہیں. یعنی رومی جو سلطنت تھی وہ اس کا ایکسپینشن ہوتا ہے اور وہ یونانی کو ہرا دیتے ہیں اور بنی اسرائیل اور جو یروشلم کا علاقہ ہے وہ رومیوں کے انڈر آ جاتا ہے. پھر اس کے بعد جو ہیں بنی اسرائیل عیسائیوں یا مسلمانوں کے زیر اقتدار رہتے ہیں یہاں تک کہ 1948 میں جا کر کے بنی اسرائیل یا یہودی آپ کہہ لیں ایک اپنی حکومت بناتے ہیں انگریزوں کی مدد سے جس کو اب موجودہ اسرائیل کہا جاتا ہے. تو یہاں پہ جا کر کے بنی اسرائیل دوبارہ حکومت میں آ جاتے ہیں اور ابھی بھی ان کی اپنی اسرائیل نام کی حکومت ہے. حضرت ابراہیم سے حضرت یوسف تک کا جو دور ہے اس کو ہم مختصر لفظوں میں جان لیتے ہیں. حضرت ابراہیم کی جو پیدائش ہے وہ عراق میں ار نام کا ایک جگہ ہے وہاں پہ پیدائش ہوئی ہے. اور پھر وہاں پہ چونکہ بت پرست لوگ تھے ان کے والد جو ہیں جن کو قرآن میں آزر کہا گیا ہے. تاریخ میں دوسرا نام تارخ کر کے آتا ہے لیکن حضرت ابراہیم کا جو صحیح نام ہے وہ آزر ہے چونکہ قرآن سے ہمیں یہ بات پتہ چلی ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک تو فیملی بھی بت پرست تھی اور ساتھ ہی ساتھ جو اس علاقے کے لوگ تھے اور بادشاہ جو تھا وہ بھی سب بت پرست تھے. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو بچپن میں ہی اس بات کا احساس ہو گیا تھا کہ دنیا کا پیدا کرنے والا اللہ تعالیٰ ہی ہے. اور اس بات کا جو ذکر ہے وہ قرآن میں ہمیں دکھتا ہے کہ حضرت ابراہیم نے کیسے چاند ستارے اور سورج کو دیکھ کر کے انہوں نے پتہ لگا لیا کہ ان سب کا پیدا کرنے والا کوئی ایسی ذات ہے جس نے سب کو پیدا کیا ہے. پھر حضرت ابراہیم بڑے ہوتے ہیں اور ایک ایسا واقعہ پیش آتا ہے جس کے اندر ان کے جو بستی والے ہیں وہ میلے میں جاتے ہیں اور حضرت ابراہیم ان کے پیچھے سارے بتوں کو توڑ دیتے ہیں. اور پھر جب وہ سب واپس آتے ہیں اور ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ ان بتوں کو توڑنے والے حضرت ابراہیم ہیں تو بادشاہ نے ان کو آگ میں ڈالنے کا حکم دیا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آگ میں پھینک دیے گئے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے اور ایک نبی ہونے کی حیثیت سے وہ باہر نکلتے ہیں صحیح سلامت باہر نکلتے ہیں. اور چونکہ بادشاہ کی جو دشمنی بڑھتی جا رہی تھی اس لیے حضرت ابراہیم جو ہے وہاں سے سفر کرتے ہیں اور آپ آتے ہیں شمالی شام کے علاقے جو ہاران کا علاقہ ہے وہاں آ جاتے ہیں. پھر وہاں سے آپ کو فلسطین کی طرف ہجرت کرنے کا حکم ہوتا ہے تو آپ وہاں سے شام سے آپ فلسطین آ جاتے ہیں. پھر یہاں سے آپ ایک بار جب یہاں پہ قحط پڑتا ہے تو آپ یہاں سے جاتے ہیں مصر کے علاقے میں اور مصر کا جو بادشاہ تھا اس وقت ان کی جو بیٹی ہیں حضرت ہاجرہ وہ ان کے ہمراہ واپس آتی ہیں. تو مصر کا جو سفر ہے ان کا اس سلسلے میں آتا ہے. واپس آنے کے بعد حضرت اسماعیل کی پیدائش ہوتی ہے. پھر حضرت ابراہیم جو ہے ان کو اللہ کے حکم سے لا کر کے حجاز کے اندر چھوڑتے ہیں. پھر جب حضرت اسماعیل بڑے ہوتے ہیں حضرت ابراہیم جا کر کے ان کی قربانی دیتے ہیں اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ ان کی قربانی کو قبول کرتے ہیں. تو یہ تھا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا سفر. حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل نے اسی طریقے سے مکہ کے اندر کعبے کی جو بنیاد آدم علیہ السلام نے رکھی تھی اسی پر وہ دوبارہ کعبہ کو بناتے ہیں. حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد حضرت اسحاق کی پیدائش ہوتی ہے حضرت سارہ کے بطن سے ہوتی ہے. حضرت اسحاق جو ہے وہ بھی نبی ہیں اللہ تعالیٰ کے اور حضرت اسحاق کے بیٹے حضرت یعقوب جو ہیں ان کا لقب جو ہے اسرائیل ہے. اور حضرت اسماعیل کی اولاد مکہ میں اور عرب میں بڑھتی ہے اور ادھر حضرت یعقوب جو ہیں حضرت اسحاق کے جو بیٹے ہیں ان کی جو اولاد ہے وہ فلسطین میں ہی رہتی ہے اور انہی سے یہ سب بڑھ کے بنی اسرائیل بن جاتے ہیں. اب اس میں ان کی اولاد میں حضرت یوسف ہیں. ہم سب جانتے ہیں حضرت یوسف کو کس طرح سے ان کے ساتھ
ان के भाइयों ने साजिश की और किस तरह से वो मिस्र पहुंच जाते हैं और मिस्र के खजांची बन जाते हैं। बाद में जब कहत पड़ता है तो उनके भाई जो हैं वह उनके पास जाते हैं और बाद में वो अपने वालिद और अपने तमाम भाइयों को मिस्र बुला लेते हैं। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ही अहद से बनी इसराइल मिस्र में आ जाते हैं और बनी इसराइल मिस्र में रहने लगते हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और उनके भाई जब तक जिंदा रहते हैं तो बनी इसराइल को मिस्र में सुकून से रहने को मिलता है। जैसे ही इन लोगों का इंतकाल हो जाता है और मिस्र का जो बादशाह होता है वो उसके ऊपर हमलावर होता है, फिरौन का जो कबीला होता है दोबारा आ जाता है और बनी इसराइल को गुलाम बना लिया जाता है। हज़रत इब्राहिम का जो सफ़र है देखिए, उर से हारान, हारान से हलब होते हुए यरूशलेम और यहाँ पे हिब्रून, फिर आप आते हैं यहाँ पे ये मिस्र का जो इलाका है, यहीं से हज़रत हाजरा को लेके वापस आते हैं। फिर पैदाइश होती है इस्माइल इस्लाम की और इनको लाके मक्का छोड़ते हैं, वापस आते हैं। यही है उनकी जो पूरी जर्नी है, इसको एक आप इसमें देख सकते हैं नक्शे नक्शे में। अच्छा, यहाँ तक हमें पता चल गया कि मिस्र में बनी इसराइल को गुलाम बना लिया गया। ये जो गुलामी का दौर है 430 साल रहा और बड़ा जुल्म हुआ। इनकी ज़मीनें खेतियां जो है छीन ली गई और इनकी आबादी को रोकने के लिए इनके लड़कों को कत्ल कर दिया जाता था और खिदमत के लिए लड़कियों को जिंदा रखते थे। और इसका जिक्र जो है कुरान में जगह जगह आपको दिखेगा। इसके जरिए अल्लाह ताला ने इन पर एहसान जतलाया है कि हमने किस तरह से तुमको इस सख्त अजाब से हमने तुमको बचाया। चूंकि ये दौर इतना तवील था तो इसके अंदर जो मिस्री कल्चर था, जो बुत परस्त लोग थे उनका कल्चर था, ये बनी इसराइल में धीरे धीरे सरायत कर गया और बनी इसराइल जो है वो भी बुत परस्ती में मुब्तला होते गए। तो एक तरह से बनी जो अल्लाह का जो इस्लाम का जो मजहब था उसके अंदर इन्होंने बहुत सारी चीजें शामिल कर दी। तो अब यहाँ पर फिर आमद होती है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की आमद दो काम से। एक तो इनको गुलामी से निजात दिलाना था और दूसरे इनके ऊपर एक नई शरीयत उतारनी थी ताकि जो इन्होंने जो बिगाड़ पैदा किया अल्लाह के हिदायत के अंदर उसको दोबारा से सही करके उनके सामने पेश किया जाए। तो हज़रत मूसा इस्लाम की आमद होती है। हज़रत मूसा का जो वाक़या है वो कुरान में जगह जगह आया है। पैदाइश का जो वाक़या सूरह क़सस में है उसका जो उसमें आप देखिए कि एक नजूमी ने फिरौन को बताया था कि इजराइली जो लोग हैं उनके अंदर एक बच्चा पैदा होगा कि अगर वो जिंदा रहा तो मिस्री जो हुकूमत, जो फिरौन की हुकूमत है वो ख़त्म हो जाएगी। तो उसने ये हुक्म दिया था कि लड़कों को कत्ल कर दिया जाए, लड़कियों को रहने दिया जाए। इसी में हज़रत मूसा इस्लाम की पैदाइश होती है। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा की माँ से कहा कि उनको एक टोकरे में रख के नदी में यानी नील में, दरिया में छोड़ दो। और ये टोकरा बहते बहते फिरौन के महल के सामने जाकर रुक जाता है। वहाँ हज़रत आसिया जो है फिरौन की बीवी, वो बैठी होती हैं, उनको दिखाई देता है और इतना मासूम बच्चा, खूबसूरत बच्चा वो देखती हैं, उनका दिल जो है पिघल जाता है और उनके चूंकि औलाद नहीं थी तो वो उसको अपना बेटा बना लेते हैं। अल्लाह ताला ने मूसा इस्लाम को 40 साल तक फिरौन के महल में रखा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो है अंदर अंदर इसराइलियों की जो ऊपर जो जुल्म हो रहा था उससे उनको बड़ा रंजो गम होता है, उनको बड़ी इससे हमदर्दी का एहसास रहता है। हज़रत मूसा जो है वो अक्सर निकलते हैं बाहर और देखते हैं। तो इसी में एक वाक़या पेश आया जो सूरह क़सस में भी है। वो ये कि एक रात जब वो गश्त पे निकलते हैं तो उन्होंने देखा कि एक फिरौन की कबीले का एक शख्स एक यहूदी को मार रहा है। तो हज़रत मूसा ने जाकर छुड़ाना चाहा और इसी दौरान जो किब्ती था, जो फिरौन के कबीले का एक शख्स था, उसको हज़रत मूसा का घूंसा लगता है और वो गिर के उसी वक्त ख़त्म हो जाता है और जो यहूदी होता है वो भाग जाता है। आप जो है चुपचाप वापस आ जाते हैं। दूसरे दिन फिर जब आप गश्त पे निकलते हैं तो आप देखते हैं, दिन में देखते हैं कि वो जो यहूदी था, जो इसराइली था, वो एक और किब्ती से लड़ रहा है। तो अब जो है फिर मूसा इस्लाम जाते हैं उसमें बचाव करने जाते हैं। तो वो जो यहूदी और इसराइली होता है वो लगता है चिल्लाने और उसने कहा कि इसको भी इस तरह मत मारना कि जिस तरह कल तुमने उस मिस्री को मार दिया था। और ये बात जो है आसपास के लोग सुन लेते हैं
اور یہ بات جنگل کی آگ کی طرح پورے شہر میں پھیل جاتی ہے. فرعون کو بھی خبر ہو جاتی ہے اور فرعون جو ہے وہ ان کی گرفتاری کا حکم جاری کرتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہتے ہیں کسی شخص نے آ کے بتایا تو آپ جو ہے وہاں سے مصر سے چپ چاپ روانہ ہو جاتے ہیں اور مدین کے آ کر کے ایک باہر جو ٹھہرتے ہیں. اور یہیں پہ آپ کا جو واقعہ ہے وہ قرآن میں بھی ذکر ہے کہ وہاں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ ایک کنویں کے پاس لوگ پانی بھر رہے ہیں اور اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں. تو یہاں پہ کچھ لڑکیاں جو ہیں بیچاری سکڑی سمٹائی ہوئی کنارے کھڑی ہیں اور ان کو کوئی پانی پلانے نہیں دے رہا ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام جاتے ہیں, انٹروین کرتے ہیں اور ان کے جانوروں کو پانی پلاتے ہیں, ان کے پانی بھرتے ہیں. تو وہ چونکہ حضرت شعیب کی بیٹیاں ہوتی ہیں, وہ واپس جا کر یہ واقعہ بتاتی ہیں, تو وہ ان کو بلا کر کے ان سے بات چیت کرتے ہیں اور آگے چل کے چند سالوں کے عوض ان کو اپنی بیٹی حضرت صفورہ سے ان کی شادی کر دیتے ہیں. جب وہ مہر کا جو مدت مقرر ہوئی تھی وہ جب پوری ہو جاتی ہے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے آل و عیال کو لے کر کے واپس نکلتے ہیں اللہ کے حکم سے. اور وہ کوہ طور کے پاس جب پہنچتے ہیں تو رات ہو جاتی ہے, سردی سے ٹھنڈک لگنے لگتی ہے. تو آپ اپنے فیملی کو کہتے ہیں کہ آپ یہاں رکیں, ہم ذرا دور آگ دکھ رہی ہے تو میں ذرا آگ لے کر آتا ہوں. تو جب وہ آگ لینے قریب پہنچتے ہیں تو دیکھتے ہیں ایک درخت جو ہے وہ آگ کی طرح روشن ہے. اور یہ اتنا حیرت ناک منظر تھا کہ آپ کو اندر ڈر محسوس ہونے لگتا ہے. اور اللہ تعالیٰ اس وقت فرماتے ہیں کہ اے موسیٰ, یعنی اس درخت سے آواز آتی ہے, اللہ تعالیٰ ہم کلام ہوتے ہیں حضرت موسیٰ سے, اور جو جو باتیں ہوتی ہیں وہ قرآن میں ذکر ہو جائیں گی, آگے آئیں گی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہاں نبوت ملتی ہے, ساتھ ہی ساتھ معجزات عطا کیے جاتے ہیں اور ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ فرعون کے پاس جا کر کے اللہ کا پیغام سنائیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت اللہ تعالیٰ سے حضرت ہارون کو اپنا نبی اور وزیر مقرر کرنے کی استدعا کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو بھی ان کی یہ دعا قبول کرتے ہیں. پھر دونوں بھائی جو ہیں حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون فرعون کے دربار میں جاتے ہیں اور یہ سارے جو یہ پیغام یہ سب قرآن میں بار بار آئے گا. تو فرعون کے پاس جب پیغام سناتے ہیں تو فرعون جو ہے وہ بجائے اس کے کی حق کو قبول کرنے کے وہ ان کو نمبر ایک جادو کہہ کے مسترد کر دیتا ہے. پھر اس نے چیلنج کیا اپنے جادوگروں کے ذریعے, اور یہ چیلنج جو ہے وہ سب کے سامنے ہوتا ہے. تو تمام جو جادوگر ہیں ان کا سارا جو ان کی ساری جو چال بازیاں ہوتی ہیں, جو ان کی ساری ترکیبیں اور جادو ہوتا ہے, وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو عصا جو معجزہ تھا اس کے ذریعے ختم کر دیا جاتا ہے. تو تمام جادوگر جو ہیں وہ سجدے میں گر جاتے ہیں اور مسلمان ہو جاتے ہیں. پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے چونکہ فرعون نے چیلنج کر کے یہ وعدہ کیا تھا کہ اگر تم جیت جاؤ گے تو میں بنی اسرائیل کو چھوڑ دوں گا, تو لیکن وہ اپنے وعدے سے مکر جاتا ہے اور اس کے نتیجے میں مصریوں پر بڑے بڑے عذاب نازل ہوتے ہیں اور آخر کار جو مصری تنگ آ جاتے ہیں اور فرعون نے بنی اسرائیل کو حضرت موسیٰ کے ساتھ جانے کی اجازت دے دی. اب حضرت موسیٰ بنی اسرائیل کو لے کر کے فلسطین کی طرف نکلتے ہیں, لیکن مصریوں کو یہ احساس ہوتا ہے کہ ان اسرائیلیوں کے جانے کے بعد ہمارا کام کون کرے گا, چونکہ مصر جو تھے وہ تو ان کو غلام بنا کے رکھے ہوئے تھے. ان کا سارے جو کام تھے پانی بھرنے کے, پتھر توڑنے کے, عمارت اور گھر بنانے کے سارے کام جو تھے, چھوٹے چھوٹے کام تھے, وہ یہ اسرائیلی اور یہودی کرتے تھے. تو ان کا جو احساس جب ہوتا ہے تو فرعون اور اس کے جو لشکری ہوتے ہیں وہ اب خود نکلتے ہیں ان کے تعاقب میں, اور یہاں تک کہ یہ دریائے نیل کے پاس پہنچ رہے ہوتے ہیں, دریائے قلزم کے پاس پہنچ رہے ہوتے ہیں. اب یہاں پہ بنی اسرائیل جب پیچھے دیکھتے ہیں کہ فرعون کا لشکر جو ہے وہ پوری کہتے ہیں اپنی ہیبت ناکی کے ساتھ آ رہا ہے, تو یہ ڈر جاتے ہیں اور انہوں نے حضرت موسیٰ کو کوسنا اور تانے دینا شروع کر دیا کہ وہاں رہتے مصر میں تو کم سے کم زندہ رہتے, اب تو یہ سب آ کے ہمیں مار دیں گے. اللہ تعالیٰ سے موسیٰ علیہ السلام دعا کرتے ہیں اور اللہ کے حکم سے وہ اپنا عصا سمندر کے پانی پہ مارتے ہیں اور یہ جو بحر قلزم تھا یہ دو حصے میں تقسیم ہو جاتا ہے اور راستہ بن جاتا ہے. بنی اسرائیل آرام سے راستہ پار کر کے دوسری طرف اتر جاتے ہیں. فرعون کا جو لشکر ہے وہ بھی ان کے پیچھے پیچھے آتا ہے اور دریا کے جب بیچ میں پہنچتا ہے تو اللہ کے حکم سے پانی مل جاتا ہے اور یہ سب کے سب غرق ہو جاتے ہیں. ڈوبنے سے پہلے فرعون جو ہے
وہ اللہ تعالیٰ سے معافی طلب کرتا ہے، لیکن اس کی جو توبہ ہے وہ قبول نہیں ہوتی ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم کو تمہارے بدن کو میں نجات دوں گا تاکہ تم دنیا کے لیے عبرت بن جاؤ، اور اسی وجہ سے جو اس کی غیر ہنوط شدہ لاش ہے وہ ابھی بھی مصر کے عجائب خانے میوزیم میں موجود ہے، اس کو لوگ دیکھتے بھی رہتے ہیں۔ اب یہاں پہ یہ لوگ فرعون کی جو گرفت سے بچ کر کے باہر نکل گئے اور فلسطین کی طرف سفر شروع کرتے ہیں۔ تو یہ بڑا لمبا سفر ہوتا ہے، یہ سینا کے جو جزیرہ نما سینا ہے، وادی سینا، اس کے راستے سے ہو رہا ہوتا ہے، اور یہاں پہ چونکہ بڑی گرمی پڑ رہی ہوتی ہے اور کھانے پینے کی جو خوراک ہوتی ہے وہ سب ختم ہو جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے اوپر نعمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ جیسے کھانے کے لیے اللہ تعالیٰ ان کے لیے من و سلوہ نازل کرتے ہیں، پینے کے لیے اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ سے کہتے ہیں عصا پتھر پہ مارو تو 12 چشمے جاری ہو جاتے ہیں، جو ان کے 12 جو قبیلے تھے وہ سب ایک ایک چشمے سے پانی پیتے ہیں۔ ان کو گرمی لگ رہی ہوتی ہے تو اللہ کے حکم سے ایک ٹکڑی جو ہے، بادلوں کی ایک ٹکڑی ان کے اوپر ہمیشہ سایہ افغن رہتی ہے، اور یہ ہمیشہ ٹھنڈی ہواؤں کے زیر سایہ آرام سے سفر کر رہے ہوتے ہیں۔ اب چونکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے کہا تھا کہ جب آپ مصریوں کو سے نکل کے آئیں گے، باہر آ جائیں گے بنی اسرائیل کو لے کر کے مصر سے، تو آپ کو شریعت دی جائے گی۔ تو اسی لیے حضرت موسیٰ جو ہے وہ 40 راتوں کے لیے کوہ طور پر جاتے ہیں اور وہاں پہ اللہ کی عبادت میں مشغول ہو جاتی ہیں، اور پیچھے حضرت ہارون کے ذمہ داری رہتی ہے بنی اسرائیل کو ان کو مطلب کہ سنبھالنے کی۔ بنی اسرائیل حضرت ہارون کو ان کی بات ماننے سے انکار کر دیتے ہیں، اور پیچھے یہاں پہ بنی اسرائیل بت پرستی میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ وہ سامری کا جو واقعہ ہے کہ اس نے ایک بناتا ہے، بچڑے کا بت بناتا ہے، اور تمام جو بنی اسرائیل کا ایک بڑا طبقہ وہ اس بت کی پرستش میں لگ جاتا ہے۔ یہاں پہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا جب وقت پورا ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ ان سے ہم کلام ہوتے ہیں، ان کو توریت دی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ بتاتے بھی ہیں کہ دیکھو تم یہاں پہ ہو اور پیچھے تمہاری جو قوم ہے وہ بت پرستی میں مبتلا ہو گئی ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہے بڑے غصے میں واپس آتے ہیں، اور قرآن میں اس کا تذکرہ ہے کہ کس طرح سے جو تختیاں تھیں توریت کی وہ ان کے ہاتھ سے گر جاتی ہیں۔ اسی طریقے سے حضرت ہارون کی جو داڑھی پکڑ کے وہ ان سے سوال کرتے ہیں کہ کیوں تم نے ان کو سنبھالا نہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ آپ کی قوم نے میری بات ماننے سے انکار کر دیا۔ قرآن میں یہ سارا مکالمہ ذکر کیا گیا ہے۔ اب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے کے بعد، اچھا یہ بت پرستی کے جو نتیجے میں تو بت پرستوں کو قتل کر دیا جاتا ہے، اور یہ ذکر ابھی سورہ بقرہ کے اندر ہی آئے گا۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ بتاتے ہیں کہ کس طرح سے شریعت میں ان کو کیا کیا بات کہی گئی ہے، تو وہ اس بات سے انکار کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں، جو بنی اسرائیل کہتے ہیں کہ ہم کیسے مان لیں کہ یہ اللہ کی شریعت ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام ان کی یعنی یہودیوں میں سے 70 لوگوں کا انتخاب کر کے لے کے جاتے ہیں واپس، اور وہاں پر تو کوہ طور پر یہ لوگ اللہ کی سے ہم کلام ہوتے ہیں، لیکن بدماشی یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم تو آنکھ سے دیکھیں گے تبھی مانیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کا غضب نازل ہوتا ہے اور یہ سب کے سب جل کے راکھ ہو جاتے ہیں۔ پھر حضرت موسیٰ کی دعا سے ان کو دوبارہ زندہ کیا جاتا ہے۔ پھر واپس جب آتے ہیں قوم کے سامنے تو بتاتے ہیں کہ نہیں نہیں، اللہ تعالیٰ نے یہ شریعت دی ہے۔ اچھا اس میں سے بہت ساری چیزیں اوپر نیچے یہ کر دیتے ہیں کہ یہ بات مان بھی سکتے ہو یا بات نہیں مان سکتے ہو، یہ بھی قرآن میں آیا ہے کہ واپسی میں بھی یہ لوگ اس طرح کی باتیں کرتے رہے۔ ابھی تک یہ لوگ جو وادی سینا ہے اسی کے اندر وادی سینا میں سے ہی گزر رہے ہیں۔ اب دیکھیے کہ یہاں پر ان لوگوں کے اوپر من و سلوہ نازل ہو رہا تھا، تو یہ لوگ ایک دن کہتے ہیں کہ ہمیں من و سلوہ نہیں چاہیے، ہمیں تو کھانے پینے کی جو نارمل چیزیں ہیں وہ چاہیے، من و سلوہ کھاتے کھاتے ہم بور ہو چکے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کے حضرت موسیٰ اس پہ غصہ ہو جاتے ہیں، اور وہ فرماتے ہیں کہ کیا تم عمدہ و اعلیٰ چیزوں کی جگہ معمولی چیزیں طلب کر رہے ہو اور اللہ تعالیٰ کی ناشکری کر رہے ہو؟ لیکن پھر بھی یہ اپنی ضد پر اڑے رہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کے لیے تمہیں ایک جو بستی ہے اس کو فتح کرنا ہوگا، اور بستی کے اندر جب تم داخل ہو تو تم سر کو جھکائے ہوئے اور
हित्ता हित्ता यानी माफी माफी कहते हुए अंदर दाखिल हो गए। लेकिन जब ये बस्ती में दाखिल होते हैं तो अपनी बदमाशी से ये लोग हिंता हिंता यानी गेहूं गेहूं और गंदुम गंदुम कहते हुए दाखिल होते हैं। और सर झुकाने के बजाय ये अपने बैठ करके सरकते हुए जाते हैं। ये उनकी बदमाशी रहती है। और फिर जब वो जाते हैं अंदर शहर के अंदर, तो शहर की चीज़ें जो उनको मिलती हैं, बड़ी सारी वहाँ पे नेमतें उनको मैसर होती हैं। और उसके अंदर वो फिर आगे चल के बहुत सारी बुराइयां करते हैं और फिर अल्लाह का नज़ाब भी उन पर नाजिल होता है। अब यहाँ पे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कहा गया कि आप चलिए फ़लस्तीन की तरफ और फ़लस्तीन जो उनका मुल्क है वापस ले लीजिए। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो हैं ये 12 कबीले के 12 सरदारों को जासूसी के लिए भेजते हैं कि जाके देख के आओ कि दुश्मन की कुव्वत और दुश्मन कहाँ कहाँ पे मुतय्यन है। तो ये सब सरदार जो वापस आते हैं घूम फिर के, तो इनमें से दो लोग यानी यूशा इब्न नून और कालब के अलावा बाकी जो अफराद हैं, ये लोग आकर के बनी इसराइल के सामने बताते हैं कि जो फलस्तीन और कनान का जो लोग हैं उनके पास कितनी ज्यादा ताकत है। और बनी इसराइल जो है सारे के सारे डर जाते हैं। और इन्होंने साफ साफ इनकार कर दिया होता है कि हम तो लड़ने नहीं जाएंगे, आप और आपका खुदा जो है वही जाकर के लड़िए। और इनकी इस नाफरमानी का ये नतीजा होता है कि इनको फिर 40 साल के लिए भटका दिया जाता है। और इसी भटकने के दौरान हजरत हारून हजरत मूसा इस्लाम का इंतकाल हो जाता है। और हजरत यूशा जो है वो उसके सरदार बनते हैं। और इन्हीं की सरदारी और इन्हीं की सरकर्दगी में फ़लस्तीन में बनी इसराइल दाखिल होते हैं जंग करने के बाद। हजरत यूशा जो है वो पूरा इंतज़ाम जो है संभाल लेते हैं। और हजरत यूशा ने इनके तीन लोगों को तीन हिस्सों में तकसीम करके बनी इसराइल के 12 हिस्से, जो हिस्सा फतह होता है उसको 12 हिस्से में तकसीम करते हैं। और उनका जो ऑर्गेनाइजेशन की जो तरतीब बनाते हैं वो इस तरह से कि हुकूमत करेंगे सरदार, और जुडिशरी जो है वो काजियों के हाथ में दे देते हैं। और नबी जो है उनका जो उनकी जिम्मेदारी होती है वो अल्लाह ताला की दीन की तबलीग करना होता है। तो इसको इसी दौर को कहा जाता है दौरे क़ुज़ात यानी काजियों का अहद। और ये जो है 1400 कबल मसीह से 1050 कबल मसीह यानी 350 साल का ये अहद होता है। इसके अंदर बनी इसराइल जो है वो 12 हिस्से में अलग अलग रह रहे होते हैं। उनका अलग अलग सरदार होता है। तो चूंकि अलग अलग रहने की वजह से इनकी जो ताकत है वो मुंतशिर है। और अलग अलग रहने की वजह से जो आसपास की जो मुत्तहिद बुतपरस्त और काफिर ताकतें हैं वो इनके ऊपर हमला आवर होती रहती हैं और इनको परेशान करती रहती हैं, इनके लोगों को कैदी बनाती रहती हैं। इसी में जो जालूत जो नाम का जो एक बादशाह होता है बुतपरस्त, उसने हमला करके जो ताबूत सकीना था उसको लेकर चला जाता है। जो ताबूत सकीना है वो उसके अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम और ये सब जो उनकी जो चीज़ें थी, अ, उनकी जो वरासत में चली आ रही थी बनी इसराइल के अंदर वो चीज़ें होती हैं। तो बनी इसराइल जो है बड़े परेशान होते हैं और हज़रत समूइल के पास आते हैं। हज़रत समूइल जो है वो आखिरी काज़ी हैं। और अल्लाह ताला ने उनको नबूवत से भी सरफराज फरमाया उम्र के आखिरी हिस्से में। और ये वाक़या जो है सूरह बकरा के अंदर है। दूसरे पारे के आखिर के अंदर आप देखेंगे कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क्या उन लोगों के बारे में तुमने नहीं सुना, बनी इसराइल के उस गिरोह के बारे में जो नबी के पास आके कहते हैं कि आप हमारे लिए एक बादशाह बना दीजिए। तो वो एक बादशाह बनाते हैं अल्लाह के हुक्म से। लेकिन बनी इसराइल लोग इनकार कर देते हैं कि उनको लगता है कि जो हज़रत तालूत हैं जिनको ये बादशाह बना रहे हैं वो अगरचे ताकतवर दिख रहे हैं लेकिन गरीब हैं। तो हज़रत वो कहते हैं हज़रत समूइल से कि इनके लिए कोई अलामत आप बताइए। कुरान में इसका तज़किरा आने वाला है आगे। अलामत के तौर पे जो ताबूत सकीना है वो खुद ब खुद इनके पास आ जाता है। तो बहरहाल हज़रत तालूत की फ़ौज में सब शामिल होके बाहर निकलते हैं जिहाद करने के लिए। और इनको एक नहर से आज़माया जाता है कि जो लोग पानी पी लेंगे
वही आगते जा सकेंगे जिहाद में, और जो पानी पी लेंगे वो जिहाद से रुक जाएंगे, और जो लोग पानी पीने से रह जाएंगे तो वही यानी अपने ऊपर सब्र कर लेंगे, वही जिहाद कर पाएंगे। तो एक बड़ा तबका जो है वो सारा का सारा पानी पी करके आराम से बैठ जाता है, और सिर्फ एक छोटी तादाद, जिसको बताया गया है कुरान में, बहुत सारे मतलब कि तफसीरों में कहा गया है कि वो 313 लोग थे। तो ये 313 लोगों की जो तादाद है वो नहर को पार करके जालूत के लश्कर से जाकर के भिड़ती है। और ये जो तादाद होती है, ये जमात जो होती है जो जाकर जालूत के लश्कर से भिड़ती है, इसी लश्कर के अंदर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम भी रहते हैं, जो काफी कम उम्र के रहते हैं, और दाऊद जो है उनके ही हाथों जालूत को का कत्ल होता है, और हजरत दाऊद इसी वजह से मशहूर हो जाते हैं। और जो तालूत हैं, जो बादशाह हैं, वो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम से अपनी बेटी की शादी कर देते हैं। फिर तालूत का भी की शहादत हो जाती है उसके बाद, और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के पहले बादशाह और नबी हैं जो बनते हैं। इनका जो कबीला है यहूदा कबीला, यानी जो हजरत याकूब के बेटे यहूदा हैं उनके कबीले से हजरत दाऊद का ताल्लुक है। हजरत दाऊद का जो तमाम जो वक्त है वो सिर्फ और सिर्फ इन बुत परस्तों से जिहाद करने में गुजर जाता है। मस्जिद अक्सा की ये तामीर करना चाहते थे, लेकिन ये तामीर पूरी नहीं हो पाती है, और इसी में आ कहते हैं 100 साल की उम्र और बाज़ रवायतों में 70 साल की उम्र में हजरत दाऊद का इंतकाल हो जाता है। उनकी इंतकाल के बाद हजरत सुलेमान, जो उनके बेटों में एक बड़े कम उम्र के बेटे थे, और बाज़ रिवायत के मुताबिक जो है वो उनकी उम्र 12 साल थी, तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम 12 साल की उम्र में खिलाफत के मसनद पर फायज होते हैं, और ये भी नबी हैं और बादशाह हैं। हज़रत सुलेमान इस्लाम को अल्लाह ताला ने बहुत ही फिरासत और दानाई अता की थी, और कुरान के अंदर इनकी इस दानाई का वाक़या भी पेश किया गया है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बहुत सारे मोजिज़ात से भी नवाजा था, और तमाम जिन्नो इंस जमादात व नबातात जो हैं, पत्थर हों चाहे पेड़ हों, सब के सब मुसख्खर कर दिए गए थे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए। तो ये इनकी अपनी एक खुसूसियत है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जो दौर है बड़ा पुरअमन गुजरता है, और सिर्फ एक बार ही जिहाद फी सबीलिल्लाह की नौबत आती है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ही दौर में ये तामीर किया जाता है, मस्जिद अक्सा तामीर होती है, और एक और जो इसको ये लोग टेम्पल कहते हैं वो तामीर होती है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद उनका जो बेटा है जसाम जो है उसको बादशाहत मिलती है, लेकिन दूसरे जो इज़राइली लोग हैं उसमें 10 कबीले जो हैं वो इस बात से मुखालफत करते हैं। तो यहाँ पर जाकर के ये सल्तनत जो है हज़रत सुलेमान इस्लाम की बनाई हुई, ये तक़सीम हो जाती है, 2 हिस्सों में बढ़ जाती है। 10 कबीले एक तरफ होकर के वो इसराइल सल्तनत बनाते हैं, और 2 कबीले जिसमें बनी यहूदा और बनी बिन्यामीन है, तो ये अपना एक एक बादशाहत बनाते हैं जिसको ये लोग यहूदा कहते हैं। तो दो सल्तनत यहाँ पे वजूद में आ रही है। अब देखते हैं कि सुल्तनत जो इसराइलिया है, इसराइली सल्तनत जो बन रही है, इसके अंदर बहुत सारे बिगाड़ पैदा होते हैं, और अल्लाह ताला इसके अंदर पे दर पे यानी एक के बाद दीगरे नबियों का सिलसिला कायम फरमाते हैं, जिसमें हजरत इलियास अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ताला मबूस फरमाते हैं। हजरत इलियास अलैहिस्सलातु वस्सलाम को यहूदी कहते हैं कि इनका जो खुफिया इल्म है कबाला, उसका ये लोग कहते हैं कि इनकी ही से शुरू होता है। अब ये सही नहीं है, लेकिन यहूदी ये मानते हैं। तो हज़रत इलियास अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खिलाफ हो जाते हैं तमाम, यानी बादशाह, उसकी मलिका, ये लोग उनके खिलाफ हो जाते हैं। इसमें बड़ा उनके ऊपर अज़ाब भी नाज़िल होता है, तो कभी ये लोग मानते हैं, और फिर जब इनके ऊपर दोबारा अल्लाह ताला की रहमत नाज़िल हो जाती है हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम की दुआ से, तो फिर ये दोबारा नाफरमानी करने लगते हैं। तो हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम के खिलाफ हो जाते हैं, उनकी जान के दर पे हो जाते हैं। तो हज़रत इलियास को अल्लाह ताला के हुक्म से रूपोश कर दिया जाता है एक गार में। फिर हज़रत इलियास जो है वो ज़ाहिर होते हैं, और हज़रत अल यसा जो है
قرآن کے اندر ان کا بھی تذکرہ آیا ہے، ان کو اپنا خلیفہ بناتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو زندہ آسمان پر اٹھا لیتے ہیں۔ یہ تھا حضرت الیاس کا تذکرہ۔ اس کے بعد سلطنت اسرائیلیہ میں جو آخری بادشاہ جو ہے وہ دیکھیے ہوشع ابن ایلا جو ہے یہ آتا ہے، اور ان کی جو اس وقت کے جو بنی اسرائیل ہیں وہ اپنی نافرمانی میں ایک حد تک پہنچ جاتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے اوپر عذاب نازل ہوتا ہے۔ وہ شام کے بادشاہ جو سارگون اول جس کو کہتے ہیں، وہ اس کا حملہ ہوتا ہے سلطنت اسرائیلیہ پہ، اور 700 اس کے بیٹے کے اور اس کا وہ مر جاتا ہے، محاصرے کے دوران ہی وہ مر جاتا ہے، اور 701 قبل مسیح میں اس کا جو بیٹا ہے وہ سلطنت اسرائیلیہ کو فتح کر لیتا ہے، اور وہ ان تمام اسرائیلیوں کو غلام بنا کر لے جاتا ہے، اور وہاں پہ جا کر کے ان کے ساتھ کیا ہوا اس کے بعد نہیں پتہ چلتا ہے، یہاں تک کہ یہ تمام کے تمام جو قبائل ہیں، جو 10 قبیلے جو الگ ہو گئے تھے، ان کا ابھی تک کوئی پتہ نہیں چلتا ہے کہ یہ 10 قبیلے گئے کہاں۔ تو اب ایک طرف کا حصہ تو صاف ہو گیا، اور سلطنت یہودا جو ہے وہ بچ جاتی ہے، اور یہاں پر بھی برائیاں جو ہے بہت ساری پھیل جاتی ہیں۔ اسی میں بخت نصر کا حملہ ہوتا ہے 598 قبل مسیح اے ڈی میں۔ تو بخت نصر جو ہے وہ اس کا جو حملہ ہوتا ہے اس کے اندر یہ تو ایک نمبر ایک ان کی تمام چیزوں کو لوٹ لیا جاتا ہے، اور وہ تمام لوگوں کو یعنی یہ بنی اسرائیل کے بادشاہ، ان کے سرداروں، وزیروں اور تمام لوگوں کو اپنے ساتھ بابل لے جاتا ہے، اپنے علاقے میں لے جاتا ہے۔ اس کے اندر جو جو قیدی ہوتے ہیں اس کے اندر حضرت حزقیال اور دانیال علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے یہ بھی شامل ہیں۔ دیکھیے بخت نصر اور حضرت دانیال علیہ السلام، دوسرا جو حملہ بخت نصر کا ہوتا ہے اس کے اندر یروشلم کو پوری طرح ختم کر دیا گیا ہے، اور جو یہودا سلطنت تھی وہ بھی ختم ہو جاتی ہے۔ تو یہاں پر اب دیکھ رہے ہیں ہم کہ جو حضرت سلیمان علیہ السلام کی بنائی ہوئی حکومت تھی وہ پوری کی پوری تباہ ہو گئی ہے، یہودی یہاں پر ختم ہو گئے ہیں۔ اب یہاں پہ جو بخت نصر تھا وہ اگرچہ بڑا ظالم بادشاہ تھا اور اس نے بہت ظلم کیا بنی اسرائیل پہ، لیکن جو انبیاء تھے ان کے ساتھ اس نے اچھا برتاؤ کیا ہے، اور اس کے دور میں جو انبیاء ہیں ان کے ساتھ بدتمیزی نہیں کی گئی ہے۔ بخت نصر کا جو تو ان کے دوران انبیاء جو ہیں تھوڑا آرام سے تھے، لیکن بخت نصر کے مرنے کے بعد اس کا جو بیٹا ہے وہ اس کا جو پوتا ہے بلکہ وہ بڑا ظالم تھا، اور اس نے بہت ساری ان کے بنی اسرائیل کے خلاف بہت سارے ظلم و ستم کے جو کاروائیاں تھی اس نے اس کا آغاز کیا۔ تو اسی کے دور میں حضرت دانیال جو ہیں وہ چلے جاتے ہیں ایران، اور جو ایرانی جو حکومت تھی وہ دھیرے دھیرے اس وقت بڑھ رہی تھی، جس کو فارس کی حکومت بھی کہہ سکتے ہیں۔ سائرس یعنی ذوالقرنین جو تھے وہ اس کے بادشاہ تھے، اور ایرانی جو حکومت تھی اس نے پھر حملہ کیا بابل کی حکومت پہ۔ بخت نصر کی جو بادشاہت تھی وہ تو ختم ہو گیا تھا، لیکن اس کا جو پوتا تھا وہ تو حکمران تھا ابھی۔ لیکن اس حملے کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ جو ذوالقرنین ہے وہ فتح یاب ہو جاتے ہیں اور بابل کی حکومت ختم ہو جاتی ہے۔ تو ذوالقرنین نے ان کو واپس جانے کا موقع دیا، بابل سے واپس ان کو یروشلم جانے کا موقع دیا گیا، اور یہ تمام کے تمام یہودی واپس آتے ہیں، لیکن چونکہ اتنا لمبا وقت گزر چکا ہوتا ہے اور بخت نصر کے حملے کے نتیجے میں جو تمام چیزیں ختم ہو چکی ہیں، یہاں تک کہ توریت جو تھی ان کے پاس وہ بھی ختم ہو چکی ہوتی ہے، اور ہدایت کا کوئی سلسلہ نہیں رہتا ہے، تو حضرت عزیر علیہ السلام جو ہے ان کے ہاتھوں توریت کی دوبارہ لکھوائی ہوتی ہے، یعنی حضرت عزیر جو ہے وہ توریت کے حافظ ہوتے ہیں، اور انہوں نے تمام کی تمام توریت جو ہے دوبارہ سے لکھوائی، اور اسی لیے حضرت عزیر علیہ السلام کا بڑا مرتبہ ہے یہودیوں کے نزدیک، یہاں تک کہ یہ حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا بھی کہتے ہیں، قرآن میں اس کا تذکرہ آیا ہے۔
यहाँ पर मस्जिद अक्सा की दोबारा तामीर हो रही, क्योंकि बुख्त नसर के दौर में इसको तोड़ दिया गया था, तो अब यहाँ पर दोबारा तामीर होती है और दोबारा से, चूंकि तौरेत भी लिखी जा चुकी है हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम को के दौर में, इसीलिए ये ना इनको अल्लाह का बेटा भी कहते हैं, और मूसा सानी यानी सेकंड जो है मोजेस कहते हैं इनको। तो अब ईरानी सल्तनत जो थी वो कमज़ोर होने लगी है, और सिकंदर जो है सब जानते हैं इसका हमला होता है ईरानी सल्तनत पे, यहाँ तक कि ये यरूशलेम और फ़लस्तीन जो है इलाका, बाबुल का इलाका है, ये सब का सब सिकंदर के अंडर चला जाता है। लेकिन सिकंदर के दौर और इसी तरह सिकंदर के मरने के बाद जो इसके जो जनरल लोग थे उनके दौर में भी यहूदियों के साथ कोई बुराई नहीं होती है, ये लोग अपना आराम से मजहबी आज़ादी इंजॉय करते हैं। लेकिन जो हुकूमत रहती है वो इन्हीं अगर यूनानियों की, ग्रीक्स की यानी सिकंदर की हुकूमत रहती है। अब ये हुकूमत चल रही होती है, आगे चल के इसी में एक बादशाह है जो बड़ा सख्त है, वो पैदा होता है, और इसने ज़बरदस्ती यहूदियों के ऊपर यूनानी जो कल्चर है वो मुसल्लत किया। और उसने क्या किया कि यहूदियत के जो अकायद थे और उनके जो आमाल थे उससे इनको रोका, और उसने चाहा कि जो यूनानी मजहब है और उसका जो कल्चर है वो ज़बरदस्ती यहूदियों पर मुसल्लत कर दिया जाए। तो इसमें ये क्या हुआ कि इसी दौर में यहूदियों पर बहुत सारे यूनानी जो अकायद हैं वो भी दाखिल होते हैं, फ़लसफ़ा भी दाखिल होता है, और इसी में उनके अंदर तहरीक भी पैदा होती है, यानी ऑर्थोडॉक्स टाइप का जो कंजर्वेटिव तबका भी है, जो चाहता है कि जो तालीमात थी तौरेत की वो एकदम बरकरार रहे, वो भी पैदा हो जाता है। तो बहुत सारे तबके इसके अंदर पैदा हो जाते हैं, और इनके अंदर आज़ादी की तहरीक भी पैदा होती है। इसको तीन तबका देखिए लिखा हुआ है कि इस दौर में कौम का एक तबका वो था जिनको अपने यहूदी मजहब और सकाफत से कोई दिलचस्पी नहीं थी, उन्होंने खुद को मुकम्मल यूनानी रंग में रंग लिया। दूसरा तबका वो था जो यूनानी कुफ्र और शिर्क से खुद को बचाने की जद्दोजहद में मसरूफ था, और यहूदियों की इस रासिखुल अकीदा जमात से बाद में यहूदी फिरका फरेसी जो है उसने वजूद लिया। और तीसरा तबका वो था जो मजहब को छोड़ना भी नहीं चाहता था, और दूसरी तरफ वो यूनानी तहजीब और फलसफे से भी मगलूब थे। तो इसको बाद में सदूकी बन के एक फरीका बन गया यहूदियों का, और जिसके अंदर क्या है कि इसने अपनी बहुत सारी रैशनल चीज़ों के दाखिल करने की कोशिश की, और अपने अकीदे को बहुत सारे इनकार कर दिया। तो ये तीन तरह के तबके वजूद में आते हैं, इसी दौर में आए हैं। लेकिन यहीं पे जो यहूदियों का के अंदर आज़ादी की तहरीक भी उड़ जाती है कि उनको हमको अपना अलग आज़ाद मुल्क चाहिए, और यही मौकाबी बगावत जो है और तहरीक के नतीजे में आप देखेंगे इसमें पूरा कि किस तरीके से ये अ, हमलावर होते हैं, और जगह जगह ये लोग एक तरह से गोरिल्ला जो जंग है वो करते हैं, और धीरे धीरे ये आखिरकार यरूशलेम को फतह कर लेते हैं और वापस यरूशलेम आ जाते हैं। फिर इनके अंदर आ जाने के बाद भी इनके अंदर बड़ी साजिशें और खाना जंगियां हैं आपस में, अंदरूनी जो है साजिशें बहुत सारी होती हैं, और इसके नतीजे में ये खुद ही अपने लोगों को मार रहे होते हैं। और बिल आखिर जो है, जो ये रूमी हुकूमत उस वक्त की हो रही होती है, वो हमलावर होती है और वो यरूशलेम पे कब्जा कर लेते हैं। देखिए क्या जनरल पोम्पाई ने हरनास को यहूदियों का काहिन आजम यानी सरदार काहिन मुकर्रर कर दिया। तो रूमी जो है बिलाखिर, यानी इनकी जो आज़ादी है बहुत कम मुद्दत तक रहती है, और अंदरूनी जो खाना जंगियों और इसी तरीके से यूनानियों के साथ भी जंग रहती है और रूमियों के साथ भी जंग रहती है, और बिलाखिर रूमी जो है इनके ऊपर काबिज हो जाते हैं। फिर उसके बाद रूमी और जो यूनानी है उनकी जंग जारी जारी रहती है, यहूदी जो है ये इन लोगों के तहत ही रहते हैं फिलहाल। और इसी जो रूमी जो इक़्तिदार है, इसी दौरान जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो पैदाइश है मुबारक है वो होती है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो पैदाइश है वो बैतुल लहम में हज़रत मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के यहाँ मौजज़ाती तौर पे होती है। आप बिन बाप के अल्लाह ताला के हुक्म से पैदा होते हैं। इसका सूरह मरियम के अंदर और सूरह आले इमरान के अंदर इसका तज़किरा आया है। और जब आपकी उम्र मुबारक जो है 30 साल है, तो उस वक्त अल्लाह ताला ने आपको इंजील से नवाजा,
اور آپ یروشلم آتے ہیں اور ہیکل میں داخل ہوتے ہیں تو وہاں کے جو یہودی ہیں وہ حضرت عیسیٰ کو دیکھنے اور سننے کے لیے جمع ہو جاتے ہیں اور سب کے اوپر بڑا اثر ہوتا ہے. لیکن جو یہودی علماء ہوتے ہیں ان کو اپنی جو کرسی ہے اور اپنی جو سرداری ہے وہ خطرے میں محسوس ہوتی ہے، وہ آپ کی جان کے دشمن ہو جاتے ہیں. اور یہیں سے آپ دیکھیں گے کہ یہودیوں اور عیسائیوں کا جو تناؤ ہے، جو نفرت ہے اور جو جنگ ہے، اس کا آغاز ہو جاتا ہے. تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے حکم سے واپس جبل زیتون پر جاتے ہیں، عبادت کرتے ہیں اور اترتے ہیں. پھر 40 دن 40 روزے رکھتے ہیں اور بنی اسرائیل کے لیے مغفرت کی التجا کرتے ہیں. واپس لاتے ہیں تو وہ لوگ جو ہیں ان کے جو حواری ہیں وہ وہاں پہ جمع ہوتے ہیں اور ان کی بات سنتے ہیں. لیکن حضرت موسیٰ ان میں سے صرف 12 لوگوں کو منتخب فرماتے ہیں جن کو حواریین کہا جاتا ہے. اس حواری میں سے ایک شخص جو ہے جس کو بتایا جاتا ہے کہ وہ غدار تھا، اور جو جو یہودی تھے، یہ تو بھی بتایا گیا کہ علماء جو تھے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دشمن ہو چکے تھے. اور یہ علماء جا کر کے جو اس وقت کا جو رومی بادشاہ ہے اس سے جا کر کے یہ لوگ کہتے ہیں اور بادشاہ کے حکم سے اور ان یہودیوں کے جو سردار ہیں ان کے حکم سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مارنے کا اور ان کی شہادت کا منصوبہ تیار کیا جاتا ہے. تو ان کا جو ایک حواری ہے، جو غدار حواری ہے، وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جب یہ لوگ سو جاتے ہیں آخری کھانا کھا کر، جس میں سب کو جمع کرتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اور سب لوگ کھانا کھاتے ہیں اور سب لوگ سو جاتے ہیں، تو یہ چپ چاپ جاتا ہے اور گورنر کو اور کاہن کو بتاتا ہے کہ یہ فلاں جگہ موجود ہے. اور جب یہ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آتے ہیں ان کو اریسٹ کرنے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے فرشتے ان کو اٹھا لیتے ہیں زندہ. یہ ہمارا عقیدہ ہے. اور جو غدار تھا، جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ڈھونڈنے اندر آتا ہے، اس کے اوپر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شکل کی جو شبیہ ہے وہ ڈال دی جاتی ہے اور وہ دکھنے میں حضرت عیسیٰ لگنے لگتا ہے. تو اس کو گرفتار کر کے لے کے جاتے ہیں اور سولی پر چڑھا دیتے ہیں. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر چونکہ انہوں نے اتنا زبردست ظلم کیا اور اتنا مطلب خطرناک انہوں نے چال چلی، اس کے نتیجے پہ ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہوا. اور اس کی صورت یہ ہوئی کہ 3 طرح سے اس کی جو جرم کی سزا ہے وہ ملتی ہے. نمبر 1 کہ یہاں پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد کوئی نبی نازل نہیں ہوا، نبیوں کا سلسلہ ختم ہو گیا ہے ہمیشہ ہمیش کے لیے. پھر آخرت میں ان کو بڑا عذاب ملنے والا ہی ہے. اور دوسرا کیا ہوا کہ ان کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ایک مسلسل دربدری کا جو ہے سزا ڈال دی کہ اب جو یہودی ہیں وہ مسلسل دربدر ہوتے رہے. یہاں سے ان کے اوپر ظلم و ستم کا جو سلسلہ ہے وہ چالو ہو گیا اور یہودیوں کو غلام بنایا گیا، ان کی جو پراپرٹیاں ضبط کر لی گئیں، ان کو جگہ جگہ سے نکالا گیا اور ان کو جگہ جگہ لوگوں نے بڑا ظلم کیا، بڑا قتل کیا. اب آپ دیکھیں گے ایک لمبا سلسلہ یہاں سے چالو ہو رہا ہے. دیکھیے کہ یروشلم پہ حملہ ہو رہا ہے اور یہودیوں کو غلام بنا لیا گیا. اور انہوں نے بیچ بیچ میں تھوڑی موڑی بغاوت کرنے کی کوشش کی، لیکن ان کی بغاوت کو کچل دیا گیا اور ان کی تمام چیزوں کو بار بار قبضہ کیا گیا اور ان کو بار بار غلام بنایا گیا. دیکھیے یہاں سے اسپانیہ سے ان کو نکال دیا گیا. پھر دیکھیے مسیحیوں نے ان کو اوپر بڑا ظلم کیا، یہودیوں کے اوپر پابندی لگائی گئی، بابل میں ظلم ہوا. اسی طریقے سے دیکھیے 470 عیسوی کے اندر بابل میں فیروز نے بہت سے یہودیوں کا قتل عام کیا اور یہ جگہ جگہ سلطنت سے ان کو نکالا گیا. آپ اس کو سلائڈز کو دیکھ سکتے ہیں اور اگر پڑھنا چاہیں تو پاز کر کے ان چیزوں کو آپ پڑھ سکتے ہیں. ایک لمبا سلسلہ جو ہے وہ چالو ہو رہا ہے. دیکھیے یورپ کے اندر تو بہت زیادہ ان کے اوپر ظلم کیا گیا اور صلیبیوں نے خصوصاً یہودیوں کو
अपना निशाना बनाया है। उसकी एक वजह तो ये है, नंबर एक वजह तो ये है कि ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का कातिल समझते हैं यहूदियों को। सलीबी जो है वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का कातिल समझते हैं यहूदियों को। और दूसरी वजह ये होती थी कि यहूदी जो थे ख़ास तौर से जहाँ पे भी जाते थे, वो वहाँ का जो मईशत थी, जो वहाँ की इकोनॉमी थी, उस पे असरअंदाज होते थे। और वहाँ के लोगों को यहूदियों की जो ये कामयाबी थी ये भाती नहीं थी, उनको बड़ी तकलीफ होती थी इनसे। और कुछ तो यहूदियों की अपनी साजिशें भी होती थी। तो इस वजह से इनके ऊपर जुल्म सितम के जो पहाड़ तोड़े गए, हर जगह से देख रहे हैं आप। यूरोप के एक ही की जगह, एक एक जगह से, इंग्लैंड से देखिए, बर्तानिया से, ये देखिए इंग्लैंड में बार बार हो रहा है। फ्रांस से निकाला गया उनको, देखिए पोलैंड से निकाला गया, चेकोस्लाविया से, प्राग से, स्पेन से, फिर जर्मनी से, और बिल आखिर जर्मनी से उनको निकाला गया। और आखिरकार जो जर्मनी में उनके ऊपर जुल्म सितम का जो इंतहा है, वो उनके ऊपर तोड़ दी गई। देखिए हर जगह से वो उनको निकाला जा रहा था। रूस से भी उनको निकाला गया है। और जर्मनी में बिल आखिर जो है 1939 में कहा जाता है कि यहूदियों का कत्ले आम हुआ। और यहूदी कहते हैं कि 60 लाख यहूदियों का कत्ल किया गया, ये इनका दावा है। और बिल आखिर जो है 29 नवंबर 1947 में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने फ़लस्तीन की तकसीम का मंसूबा मंजूर किया। और 14 मई 1948 में आप देखिए इसराइल को बना दिया गया। अब हम देखते हैं कि ये तो था सलीबी जो और मसीही यानी क्रिश्चियन जो मुल्क थे, उनके अंदर यहूदियों के साथ क्या मामला किया गया। इस्लामी मुआशरे में यहूदियों के साथ क्या मामला किया, उसको भी हम एक एक नज़र में देख लेते हैं। बुनियादी तौर पर इस्लामी मुआशरे में यहूदियों के साथ अच्छा ही सुलूक किया गया। कहीं कहीं इक्का दुक्का जो हमें मिलती हैं मिसालें, तो उस मिसालों के अंदर आप देखेंगे कि वो जो जुल्म किया गया है वो सिर्फ यहूदियों पे नहीं किया गया है। वहाँ पे किसी ने हमला किया है, किसी मुसलमान ने किसी मुसलमान पे ही हमला किया है, और उस मुल्क के तमाम लोगों को एक साथ निशाना बनाया है। तो जिसके अंदर मुसलमान भी आते हैं, सलीबी यानी क्रिश्चियन भी आते हैं, और यहूदी, यानी इन तमाम को भी हमला किया गया। कभी कभी ऐसा नहीं होता है इस्लामी मुआशरे में कि यहूदियों को सिंगल आउट करके इनके ऊपर हमलावर हुआ गया है या इनको निशाना बनाया गया, तो ऐसा कभी नहीं दिखाई देगा आपको। देखिए इस्लामी मुआशरे के अंदर इनको बड़ी आज़ादी मिली है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में यरूशलेम फतह होता है, और हज़रत उमर जब दाखिल होते हैं तो सबको अमान दिया जाता है, और सबको अपने इबादत गाह में इबादत करने की, और ख़ास तौर से यहूदियों को अपना मजहबी इबादत खाना तामीर करने की इजाज़त दी जाती है। अच्छा, फ़ातिमी हुकूमत के अंदर जो फ़ातिमी हुक्मरान हैं, उन्होंने हमला किया यरूशलेम पर, और उन्होंने मतलब कि बिना फ़र्क़ व इम्तियाज़ के सबको निशाना बनाया ज़ुल्म का। उसके अंदर यहूदी भी हैं, उसके अंदर क्रिश्चियन भी हैं, और उसके अंदर सुन्नी मुसलमान जो हैं, क्योंकि फ़ातिमी जो है वो शिया मुसलमान हैं। तो इन लोगों ने सबको निशाना बनाया है और बड़ा ज़ुल्म किया। फिर तुर्क लोग जो हैं, सल्जूक़ लोग हैं, उन लोगों ने यरूशलेम पे कब्ज़ा कर लिया। और फिर जो हमारे सबसे बड़े बादशाह हैं इस्लाम में, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी, इन लोगों ने सलीबियों से बैतुल मक़दस और यरूशलेम का जो इलाका है दोबारा फ़तह किया। फिर इसमें बार-बार ये हुआ कि कभी सलीबी काबिज़ होते, तो कभी मुसलमान काबिज़ होते। बिल आखिर ये सल्तनत उस्मानिया जो है, तुर्कों की सल्तनत है, उसके तहत में आ जाता है यरूशलेम। और ये देखिए आप क्या है, 1516 में उस्मानी खिलाफत के तहत यरूशलेम शामिल हो जाता है। इससे पहले बार-बार दोनों लोग यानी क्रिश्चियन और मुसलमान लोग या के बाद दीगरे कब्जा करते रहते हैं यरूशलेम पे, लेकिन बिल आखिर ही हो जाता है। फिर सल्तनत उस्मानिया जो है वो ख़त्म हो रही है, और अ, यहाँ पर जो ब्रिटेन की हुकूमत है उसने कब्जा किया, और आखिरकार जो 1948 में
ये जो हिस्सा है इसराइल बना दिया गया, और कुछ हिस्सा जो है फलस्तीन का हिस्सा अभी उसको स्टेट की जो रिकॉग्निशन नहीं दी गई है। तो ये थी मौजूदा सूरत हाल, और ये तारीख पूरी मुख्तसर तारीख बयान कर दी गई। अब आप देखते हैं कि मौजूदा जो मसीहियत है उस पे एक दो जुमले में बात कर लेते हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने जो शरीयत पेश की थी, वो शरीयत अभी क्रिश्चियन के पास मौजूद नहीं है। जो क्रिश्चियनिटी आज मानी जाती है, जिसके अंदर ट्रिनिटी का अकीदा है, यानी तीन, वो कहते हैं कि खुदा जो है वो तीन का एक है, यानी तीन हिस्से हैं। उसको तीन हिस्सा भी नहीं कहते वो लोग, वो कहते हैं कि गॉड फादर, और गॉड द फादर, और गॉड द सन, और कहते हैं होली स्पिरिट, ये तीनों मिलके एक बनते हैं जिसको आप गॉड कहते हैं। तो ये अजीब गरीब सा अकीदा जो है, ये क्रिश्चियन में कैसे आया? उसकी जो शुरुआत है वो पॉल से है, जिसका नाम था, वो उसने उसको सेंट पॉल कहा जाता है। तो ये सेंट पॉल जो था, ये हकीकत में था पहले यहूदी, और बड़ा जालिम था। इसके तहत बड़ा जुल्म किया गया मसीहियों पर, और बाद में इसने क्या किया कि अपने मसीहियत यानी क्रिश्चियनिटी का इसने इकरार किया कि मैं तो, बल्कि इस्लाम का इकरार किया कि हर ईसा की बात पर मैं यकीन करता हूँ। और बहुत सारे लोगों को यकीन नहीं हुआ, और इसने बहुत सारे मतलब मक्कारियाँ की हैं, बड़े सफ़र किए इधर उधर। तो इसने जो है वो पूरी तमाम जो तालीमात थी उनको बदल के रख दिया। और उसकी जो बुनियादी तौर पे देखिए कि जो तालीमात थी हज़रत ईसा की, उसकी क्या-क्या चीज़ें थी। नंबर 1 कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम यहूदियों की अंदर भेजे गए थे, कि ताकि यहूदियों के जो मज़हब के अंदर बुराई आ गई उसको सही कर दें। लेकिन यहूदियत जो है, ख़ास तौर से जो हज़रत मूसा की जो शरीयत है, उसी को बरकरार रखने के लिए आए थे। लेकिन यानी उनका ये मकसद नहीं था कि यहूदियत के बाहर जा करके जो गैर यहूद हैं उनके अंदर तबलीग करना, उनके अंदर अल्लाह की हिदायत पहुंचाना उनका मकसद नहीं था, उनके लिए भेजा नहीं गया था। लेकिन सेंट पॉल ने क्या किया कि गैर यहूदी को गैर यहूद में जा करके इसने तबलीग करना शुरू कर दी, नंबर 1। दूसरा, उसने क्या किया कि जगह-जगह जब जो मुश्किल अहकामात थे हज़रत मूसा के शरीयत के अंदर, उन तमाम अहकामात को अपनी तरफ से उसने मनसूख कर दिया और कहा कि इसका हुक्म अब खत्म हो गया है। और इसी तरीके से जो तीसरी बात है वो ये कि उसने ये कहना शुरू किया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो हैं, वो अल्लाह के बेटे हैं, यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इलाहियत का उसने अकीदा फैलाया। तो इस तरह से जो मसीहियत है, जो क्रिश्चियनिटी है, वो मौजूदा शक्ल में हमारे सामने जो मौजूद है, वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीमात का नतीजा ना होकर के सेंट पॉल की जो तहरीफ़ात हैं, उनके नतीजे में हमारे सामने आती है। तो हमारे सामने ये हो गई, और ये जो उनके अंदर ये 3 तरह के जो फ़िरक़े हैं, इसके बारे में बात हो चुकी है पिछली स्लाइड्स में। अब हम लोग देख लेते हैं कि बनी इसराइल के अंदर कौन-कौन से नबी आए हैं। तो देखिए, हज़रत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं, यानी हज़रत इब्राहीम के बाद हज़रत इसहाक हैं, और हज़रत इसहाक के बाद हज़रत याकूब हैं। चूँकि बनी इसराइल की बात हो रही है, तो याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम इसराइल है, तो इसलिए बनी इसराइल के अंदर याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम से नबियों का सिलसिला शुरू हो रहा है। उनके बेटे हज़रत यूसुफ हैं, हज़रत मूसा आते हैं बहुत साल के बाद, यानी ये करीब जो है 430 साल के बाद का जो दौर है। फिर उनके साथ-साथ हज़रत हारून हैं, हज़रत यूशा इब्न नून जो है, ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खलीफा बन के आते हैं, और इनके ही अभी पीछे हमने देखा कि इन्हीं की सरदारी में बनी इसराइल फ़लस्तीन को कब्ज़ा करते हैं। फिर हज़रत शमूएल जो है, इनके पास आते हैं, यानी एक लंबा दौर गुज़रता है 250 साल का, जिसके अंदर काज़ियों का दौर रहता है। फिर हज़रत शमूएल के दौर में जाकर के हज़रत तालूत को बादशाह बनाया जाता है, और हज़रत दाऊद जो है हज़रत तालूत के बाद बादशाह बन के आते हैं, और ये हमारे नबी भी हैं। हज़रत दाऊद के बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम नबी हैं। फिर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद जो सल्तनत ख़त्म हो जाती है, कैसे तक़सीम होके ख़त्म होगी हमने पीछे देख लिया। और इसके अंदर हज़रत इलियास अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है नबी हैं, उनको मानने के लिए जब ये आ जाते हैं तो उनको उठा लिया जाता है, और हज़रत अल-यसा जो है वो नबी बनते हैं। फिर हज़रत यूनुस का तज़किरा आएगा, वो भी इस बनी इसराइल के ही के अंदर नबी बन के आए हैं। हज़रत ज़ुल्किफ़्ल हैं, हज़रत दानियाल हैं, हज़रत
उज़ैर अलैहिस्सलाम है। तो ये तमाम बनी इसराइल के जो नबी नबी हैं, बनी इसराइल में बहुत सारे नबी आए हैं, यहाँ पे चंद का ही जिक्र किया गया और ख़ास तौर से इन लोगों का जिक्र जो है कुरान में आया है हज़रत दानियाल को छोड़ के। तो एक एक करके हर नबी के बारे में थोड़ा थोड़ा जान लेते हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम जो है हज़रत इसहाक के बेटे हैं और इनको नबूवत दी गई, तो उनका जो इलाका था वो कनान का इलाका था और इब्रानी में इनको इसराइल कहा जाता है, इसलिए इनके जो बेटे हैं इनको बनी इसराइल कहा जाता है। अच्छा, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम इनके बेटे हैं और इनका जो ख्वाब है इसका तज़किरा सूरह यूसुफ में आएगा कि इनको सूरज, चाँद और 10 सितारे सजदा कर रहे हैं। तो हज़रत याकूब ने इनको ये ख्वाब बताने से मना किया और इस बात का जो पता किसी तरह से चल जाता है उनको, और वो लोग हज़रत यूसुफ को बाहर ले जा करके उनको कुएं में डाल देते हैं और वापस आके कहते हैं कि भेड़िया उनको खा गया। और हज़रत याकूब जो है बहुत गमगीन होते हैं और वहीं से उनकी बीमारी की भी इब्तिदा होती है, वो बीमार होने लगते हैं और उनके गम में रो-रो के उन आपकी जो बीनाई है याकूब अलैहिस्सलाम की बीनाई भी चली जाती है। 40 साल के बाद आपको जब पता चलता है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम जो हैं वो अज़ीज़ मिस्र बन चुके हैं और उनका जो कपड़ा लाके उनके आँखों पे जब रखा जाता है और कमीज़ और क कपड़ा जो आपकी आँख पे जब रखते हैं तो अल्लाह ताला की रहमत से उनकी बीनाई वापस आती है। 147 साल की उम्र में हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की वफ़ात हो गई और ये मस्जिद खलील जो फ़लस्तीन में है, वहीं पर इनकी कब्र है। कुरान में 16 आयतों में हज़रत याकूब का ज़िक्र है और उसकी तफ़सील आप लोग ये देख सकते हैं किन-किन सूरतों में उनकी किन-किन आयतों में उनका ज़िक्र किया गया है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक़या जो है निहायत तफ़सील के साथ कुरान में पेश किया गया है और जो उनका ख्वाब का वाक़या है वहीं से इनकी बात शुरू हुई है सूरह यूसुफ के अंदर। और ये बताया गया है कि किस तरह से वो उनको कुएँ में डाला गया, कुएँ से उनको निकाल के मिस्र पहुँचा दिया गया। मिस्र में इनकी परवरिश हुई और किस तरह से जो उसकी बीवी थी और वो जो ज़ुलेखा अज़ीज़ मिस्र की जो बीवी थी, उसने वो फ़रेफ्ता हो जाती है और वो किस तरह से इनके साथ ज़बरदस्ती की कोशिश करती है और अल्लाह ताला ने इनको उससे उनकी जो गवाही है एक दूध पीते बच्चे से दिलवाते हैं। ये सारा जो वाक़या है ये सूरह यूसुफ में हमें दिखाई देगा। फिर इनको जेल में भेज दिया जाता है, जेल में कैदी मिलते हैं और कैदियों की ख्वाब की जो ताबीर बताते हैं हज़रत यूसुफ, और कैदी जो है एक कैदी जो को सज़ा मिलती है और एक कैदी रिहा हो जाता है। तो वो जो कैदी रिहा होकर बादशाह के पास जाता है, तो बादशाह जब एक ख्वाब देखता है, तो उस ख्वाब की ताबीर बताने से जो उसके बड़े-बड़े आलिम होते हैं वो आजिज़ हो जाते। तो यही खादिम जो वहाँ पर काम कर रहा होता है, वो देखता है कि सब लोग आजिज़ हैं, इस ख्वाब की ताबीर बता नहीं पाते हैं, तो उसको याद आ जाता है कि मुझसे कैद खाने में एक शख्स मिला था और उसने सही ताबीर बताई थी और उसने कहा भी था बताने को। तो वो कहता है कि मैं आपको बता सकता हूँ कि एक शख्स जो इसकी ताबीर बता सकता है। तो फिर उसको हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बुलाया जाता है और उनको वो ताबीर बताते हैं और किस तरह से हज़रत यूसुफ को खजांची बनाता है और बिलाखिर वो वहाँ के अजीज बन जाते हैं। और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम फिर अपने भाइयों को, अपने वालिद और अपने वालिदा को बुला लेते हैं मिस्र और यहाँ पे मिस्र के लोग रहने लगते हैं। ये सारा वाक़या जो है तफ़सील के साथ आपको कुरान करीम में मिल जाएगा सूरह यूसुफ के अंदर। और फिर इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जो वाक़या तफ़सील से पीछे गुज़र चुका है। दीगर पैगंबरों की निस्बत में कुरान में सबसे ज़्यादा ज़िक्र जो है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का आया, 136 बार यहाँ पे लिखा हुआ है और 30 से ज़्यादा सूरतों में मूसा अलैहिस्सलाम, फ़िरौन और बनी इसराइल के वाक़ये के बाद 100 से ज़्यादा इशारा हुआ है। हज़रत हारून का भी जब तज़किरा जो है कभी अलहदा नहीं हुआ है, बल्कि हज़रत हारून का जो तज़किरा है वो हज़रत मूसा के साथ ही हुआ है और इनका बहुत ज़्यादा कोई तज़किरा कुरान के अंदर नहीं मिलता है। तौरेत के अंदर एरोन करके मिलता है।
یہ تمام چیزیں جو آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں، یہ سارا واقعہ گزر چکا ہے۔ حضرت یوشع جو ہیں، ان کا جو نام لے کر قرآن میں ذکر نہیں ہوا ہے۔ حضرت یوشع کا جو تذکرہ ہے وہ آپ دیکھیں گے سورہ کہف میں، جہاں پہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حضرت خضر سے ملاقات کے لیے جب روانہ ہوتے ہیں، تو ان کے ساتھ جو نوجوان خادم ہیں، جن کو قال علی فتح، جو فتح کا لفظ آتا ہے، وہ فتح جو ہیں، جو نوجوان خادم ہیں، وہ حضرت یوشع ہیں۔ تو ان کا نام تو نہیں آیا قرآن میں، لیکن ان کی طرف اشارہ اور ان کی طرف تذکرہ کیا گیا ہے۔ جب حضرت موسیٰ کا انتقال ہو گیا تو اس کے بعد حضرت یوشع جو ہیں، ان کے ہی سرداری میں بنی اسرائیل واپس فلسطین میں داخل ہوتے ہیں، اور حضرت یوشع ابن نون کا انتقال 127 سال کی عمر میں ہوا ہے۔ حضرت سموئیل جو ہیں، یہ آخری نبی، آخری قاضی ہیں، قاضیوں کے دور کے، اور نبی بھی ہیں، اور ان کا جو واقعہ ہے یہ سورہ بقرہ میں ہے، دوسرے پارے کے آخر کے اندر، جہاں پہ طالوت جالوت کی جنگ کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ وہاں پہ آپ اس کو دیکھ لیں گے اور تفصیل سے ان کے بارے میں جان لیں گے۔ حضرت داؤد حضرت طالوت کے لشکر میں شامل تھے، آپ نے ہی جالوت کو قتل کیا تھا۔ قرآن کی 9 صورتوں میں آپ کا تذکرہ آیا ہے، اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ۔ اور حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک معجزہ یہ تھا کہ پہاڑ، جانور اور سب کے سب آپ کی تسبیح میں شامل ہو جاتے تھے۔ قرآن میں سورۃ انبیاء میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے پہاڑوں کو داؤد کے لیے مسخر کر دیا، ان کے لیے ساتھ وہ تسبیح پڑھتے تھے، اور جانوروں کو بھی مسخر کر دیا تھا۔ سورہ صاد کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے پہاڑوں کو ان کے زیر فرمان کر دیا تھا کہ صبح و شام ان کے ساتھ اللہ کی تسبیح کیا کرتے تھے، اور پرندوں کو بھی کہ وہ جمع رہتے تھے، اور ان سب ان کے فرما بردار تھے۔ تو حضرت داؤد کا ایک معجزہ اور بھی تھا کہ اللہ تعالیٰ نے جو تانبا تھا اور اس طرح سے جو لوہا تھا، ان کے ہاتھ میں نرم ہو جاتا تھا، اللہ نے ان کے ہاتھ میں ایک معجزانہ خوبی عطا کی تھی۔ یہ تذکرہ جو ہے وہ آپ کو قرآن میں ملے گا۔ سلیمان علیہ السلام کا جو تذکرہ ہے 7 صورتوں میں 16 جگہوں پر آیا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام بڑے اللہ کے عظیم المرتبت نبی ہیں، اور ان کو ایسی بادشاہت دی گئی کہ اس کی مثل بادشاہت کسی کو بھی دی نہیں گئی۔ بڑی کم عمری میں یہ تخت نشین ہو گئے تھے، اور ان کو جو معجزات دیے گئے ان میں سے چند یہ ہیں۔ ایک تو ایسی عظیم بادشاہت اس سے پہلے کسی کو نہیں دی گئی۔ نمبر 2، انسانوں کے علاوہ جنوں اور شیاطین کو بھی ان کے تابع کر دیا گیا۔ نمبر 3، ہر طرح کے جانوروں کو آپ کا فرما بردار کر دیا گیا، بلکہ ان کی بولیاں بھی ان کے لیے قابل فہم تھیں۔ اور نمبر 4 یہ کہ ہوا کو مسخر کر دیا گیا۔ آپ 1 ماہ کی جو مسافت ہے، یعنی 1 مہینے کا جو سفر ہے، وہ صبح و شام میں طے کر لیتے تھے، اور پگھلے ہوئے تانبے کا چشمہ جاری کر دیا۔ یہ سب باتیں جو ہیں قرآن کے اندر ان کے معجزات کے طور پر ذکر کی گئی ہیں۔ حضرت الیاس کا تذکرہ ہم نے پیچھے دیکھا ہے کہ کس طرح سے حضرت الیاس جو سلطنت جو اسرائیلیہ تھی اس کے اندر ان کو مبعوث کیا گیا تھا۔ یہ حضرت ہارون کی اولاد میں سے تھے، اور قریب 900 قبل مسیح میں یعنی 900 قبل مسیح میں ان کی پیدائش ہوئی تھی۔ قرآن کریم اور مستند احادیث میں حضرت الیاس کی زندگی کے حالات تفصیل سے مذکور نہیں ہیں، اور قرآن میں آپ کا ذکر مبارک جو ہے صرف نام کے ساتھ آیا ہے، 2 جگہوں پہ آیا ہے۔ ایک سورہ انعام میں جہاں دیگر انبیاء کا نام آیا ہے، اور سورہ صافات میں بھی اختصار کے ساتھ آیا ہے، اور آپ کی واضح و نصیحت اور تبلیغ کا ہی تذکرہ کیا گیا ہے۔ کوئی یہ نہیں بتایا گیا ہے کہ آپ نے کیا کیا، آپ کی جو خاص معجزات کیا تھے، یہ سب بات نہیں کی گئی ہے۔ حضرت یسع جو تھے حضرت الیاس کے نائب و خلیفہ تھے۔ یہ بتایا گیا پیچھے کہ جب حضرت الیاس روپوش ہو گئے غار میں، پھر جب وہ غار سے ظاہر ہوتے ہیں تو حضرت یسع کو اپنا خلیفہ بنا کر کے اللہ تعالیٰ نے ان کو آسمان پہ زندہ اٹھا لیا ہے۔ تو حضرت یسع جو ہیں یہ چھوٹی ہی عمر میں سے ہی ان کے ساتھ رہتے تھے، اور ان کے اٹھ جانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت یسع کو نبی بنایا، اور یہ حضرت الیاس کی شریعت کو ہی تبلیغ کرتے رہے۔ یہ
کوئی الگ سے نبی نہیں تھے، الگ سے رسول نہیں تھے، ایک شریعت جو دی گئی تھی اسی کو یہ آگے بڑھاتے رہے۔ حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام بڑے نبیوں میں شمار ہوتے ہیں، اور حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر قرآن کی ایک سورت بھی ہے، اور ان کا جو ذکر ہے قرآن میں 6 صورتوں میں کیا گیا ہے۔ یہاں پہ 4 صورتوں میں تو ان کا نام آیا ہے، اور آخر کی جو 2 صورتوں میں ان کا جو لقب ہے وہ ذکر کیا گیا ہے۔ ایک میں ذو النون اور ایک میں صاحب الحوت، یعنی دونوں کا مطلب ہوتا ہے مچھلی والا، چونکہ حضرت یونس السلام کا ایک مچھلی کا جو واقعہ ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام اپنے قوم سے ناراض ہو کر کے چلے گئے، اور پھر اس کشتی کے اوپر ان کے ساتھ ایک واقعہ پیش آتا ہے، اور پھر وہ کود گئے سمندر میں، جہاں ان کو ایک مچھلی نے اپنے پیٹ میں رکھا، اور پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس نے اگلا، اور کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ان کی سمندر کے کنارے کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ان کی پرورش کی۔ تو یہ سارا جو واقعہ ہے وہ بھی ہے، اور اسی طریقے سے حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی جو قوم ہے وہ واحد ایسی قوم ہے جس کے اوپر عذاب آ کر کے ٹل گیا۔ اس کی جو صورت ہوئی وہ آپ دیکھیں گے، پہلے یہ دیکھ لیتے ہیں حضرت یونس کی کی پیدائش جو ہے وہ نینوا کے شہر میں ہوئی ہے، تو وہاں کے باشندوں کو یہ تبلیغ کرتے تھے۔ انہوں نے وہاں کے جو باشندوں نے پہلے تو ان کی بات ماننے سے انکار کر دیا، اور جب عذاب آیا اور جب بادل گھرنے لگے تو وہاں کے جو لوگ تھے وہ ڈر گئے، اور انہوں نے معافی تلافی شروع کر دی، استغفار کرنا شروع کیا، یہاں تک کہ یہ تمام کے تمام جو لوگ تھے، یہ اللہ تعالیٰ یہ ان کے بارے میں یہ کہا گیا کہ یہ تمام کے تمام لوگ جو ہیں یہ سب کے سب اپنے پھٹے پرانے کپڑے پہن کر جنگل میں نکل گئے، اور وہاں پہ جا کے حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لے کر آئے، لیکن حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام تو غصہ ہو کے چلے گئے تھے، تو ادھر جو ان کے اوپر جو عذاب آنے والا تھا وہ ٹل گیا۔ یہ ایک واحد قوم ہے ایسی۔ حضرت ذوالکفل کے بارے میں جان لیتے ہیں کہ حضرت ذوالکفل جو ہے ان کا جو نام ہے 2 جگہ آیا ہے، اور ان کے بارے میں کوئی تفصیلی بات قرآن کے اندر موجود نہیں ہے، بس یہ ہے کہ یہ کہا گیا ہے کہ اسماعیل، ادریس اور ذوالکفل پر رحمت ہو، یہ سب کے سب جو تھے صالحین میں سے تھے۔ سورہ صاد میں بھی ان کا ذکر آیا ہے۔ حضرت دانیال علیہ السلام جو ہے ان کا تذکرہ قرآن میں اگرچہ نہیں آیا، لیکن احادیث اور دیگر روایتوں میں ان کا وہ آتا ہے، اور اسی طریقے سے توریت وغیرہ میں ان کا جو نام آتا ہے۔ یہ بہت جلدی ہی جب بخت نصر جو تھا اس کا جو حملہ ہوا ہے، تو اس کے اندر آپ جو ہے جنگی قیدی کی حیثیت سے بخت نصر کے ساتھ بابل چلے گئے تھے، اور وہاں پہ ان کے ساتھ اچھا معاملہ کیا گیا۔ پھر جب اس کے جو پوتے نے جب ظلم و ستم چالو کر دیا، تو کس طرح سے ایرانی بادشاہ نے حملہ کیا، اور پھر حضرت دانیال جو ہیں وہ چلے گئے ہیں ایران، اور وہاں پہ ان کی آزمائش ہوئی، ان کو شیروں کے پنجروں میں پھینک دیا گیا، مگر اللہ تعالیٰ کی قدرت سے شیروں نے آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا، اور پھر وہاں کے لوگوں نے آپ کی جو بزرگی کو تسلیم کیا، اور بڑی عزت آپ کو ملی وہاں پہ۔ حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کا جو وہ ہے یہ کہ جب ایرانی جو بادشاہ ہے ذوالقرنین ہے، اس نے جب واپس آنے کا جب موقع دے دیا یہودیوں کو، تو واپس آ کر کے حضرت عزیر ہی وہ شخص تھے جن کو توریت پوری کی پوری یاد تھی، اور انہوں نے تمام کا تمام جو توریت کا نسخہ ہے وہ تیار کروایا۔ اسی وجہ سے حضرت عزیر کو یہودیوں نے اپنی عقیدت میں بیٹا کہنا شروع کر دیا، اللہ کا بیٹا، خدا کا بیٹا کہنا شروع کر دیا، اور ابھی بھی حضرت عزیر کو موسیٰ ثانی یعنی دوسرا موسیٰ کہا جاتا ہے۔ قرآن میں ان کا تذکرہ جو ہے وہ بہت ساری جگہوں پر آیا ہے، 2 جگہوں پر آیا ہے، دیکھیے سورہ توبہ اور سورہ بقرہ۔ اب ہم لوگ آ جاتے ہیں قرآن میں بنی اسرائیل کا جو تذکرہ آیا ہے اس کے بارے میں، دیکھیے
قرآن میں بنی اسرائیل کا تذکرہ 3 طرح سے ہوا ہے۔ نمبر ایک بنی اسرائیل کے جو گزشتہ واقعات ہیں جس کے اندر انعامات ہے اور عذاب ہیں، وہ سب کے سب شامل ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے جو یہود ہیں اور ان کے اعمال اور عقائد کا جو تذکرہ ہے وہ بھی آیا ہے، اور اس طریقے سے مومنین اور یہود کے درمیان آئندہ کے جو معاملات ہیں اس کے ضمن میں بھی ان کا تذکرہ آیا ہے۔ اور یہ تذکرہ جو ہے لاسٹ والا جو ہے اس کے تحت تو تمام غیر مسلم اقوام جو ہیں ان کے ساتھ مومنوں کو کیا برتاؤ کرنا چاہیے وہ آ جاتا ہے، اور وہ معاملہ جو ہے وہ سب سے آخر میں آئے گا۔ دیکھیے گزشتہ واقعات جو ہیں ان میں نعمتیں اللہ تعالیٰ نے کیا کیا نازل کی ہیں۔ فرعون سے نجات دیا، دریا کو تقسیم کر کے ان کو بچا لیا، پھر بچڑے کو انہوں نے پوجا پھر بھی ان کو معافی مل گئی، توریت کا نازل ہونا، اسی طریقے سے جب یہ توریت نازل ہونے کے بعد جو 70 سرداروں کو لے کر کے واپس گئے طور پہ، اور وہاں پہ جا کر کے انہوں نے یہ کہا کہ ہم خدا کو دیکھیں گے، تو یہ مر گئے، ان کو اللہ تعالیٰ نے جلا کے راکھ کر دیا اور پھر دوبارہ زندگی دی، یہ بھی ایک نعمت ہے۔ وادی سینا میں جب یہ واپس جا رہے تھے فلسطین کی طرف، تو ان کے اوپر بادلوں کا سایہ ہوا، من و سلوہ نازل ہوا، پتھر پٹ کے اس میں 12 چشمے جاری ہو گئے، اور جب یہ بستی میں داخل ہو کر کے انہوں نے ان کو فتح دی گئی اور انہوں نے بستی کی چیزوں کا استعمال کیا، یہ ساری کی ساری نعمتیں ہیں۔ لیکن اس کے عوض میں بنی اسرائیل میں نافرمانیوں کا ایک سلسلہ قائم کر دیا، ایک لڑی لگا دی۔ دیکھیے جب وہ توریت کی تعلیمات آئی تو انہوں نے نہیں مانا، انہوں نے کہا کہ ہم توریت پر ایمان نہیں لائیں گے، تو ان کے اوپر طور کے پہاڑ کو ان کے اوپر معلق کر دیا گیا کہ اگر نہیں مانو گے تو یہ پہاڑ تمہارے اوپر گر جائے گا۔ اسی طریقے سے سنیچر کے دن مچھلیاں پکڑنا، ان کو منع کیا گیا تھا کہ سنیچر کے دن کوئی کام نہیں کرنا، تو اس دن پھر بھی اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی کرتے ہوئے انہوں نے مچھلیاں پکڑی اور ان کو بندر بنا دیا گیا۔ گائے کے ذبح کرنے میں ٹال مٹول کرنا، بنی اسرائیل میں ایک واقعہ جو ابھی جلدی ہی آئے گا سورہ بقرہ میں، کہ ایک شخص کا جب قتل ہو گیا اور وہی لوگ وہی شخص جس نے قتل کیا تھا وہی پہنچ کے یہ کہتا ہے کہ ہمیں جاننا ہے کہ کس نے اس کو قتل کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ایک گائے کے ذبح کرنے کا حکم دیا تھا، تو بنی اسرائیل نے اس گائے کے بارے میں اتنے بار پوچھا کہ ایسا لگ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما کادو یذبحون، کہ ایسا لگ نہیں رہا تھا کہ وہ ذبح کرنے والے ہیں۔ توریت میں اللہ کے کلام کو تحریف کرنا، اللہ کے جو کلام تھا اس کو انہوں نے نمبر ایک بہت ساری تحریفات کر کے بدل دیا تھا، اور یہاں تک کہ جو کچھ بچ بھی گیا تھا اس کے اندر وہ مانوی تحریف کرتے رہتے تھے، اور ابھی بھی یہ سلسلہ ان کا جاری ہے۔ اچھا، آنے والے نبی کے بارے میں توریت میں پیشن گوئی کی گئی تھی، اس کے بارے میں یہ غلط بیانی سے کام لیتے تھے، اور اسی طریقے سے جہنم میں نہ جانے کا دعویٰ کرتے تھے۔ یہ کہتے تھے کہ ہم چونکہ اللہ کے محبوب بندے اور ان کے بیٹے ہیں، ہم جہنم میں نہیں جائیں گے۔ عہد کی پابندی نہ کرنا، چونکہ ان سے اللہ تعالیٰ نے عہد لیا تھا کہ آگے جب نبی آئیں گے تو ان کی نافرمانی مت کرنا اور ان کی باتوں کی اطاعت کرنا، تو انہوں نے وہ باتیں نہ مان کر اللہ تعالیٰ کی عہد کی پابندی نہیں کی، اور اس طرح سے دیگر عہدوں کی پابندی وہ بھی نہیں کرتے تھے۔ جیسے ان سے ایک عہد لیا گیا تھا کہ تم اپنے بھائیوں کو قتل نہیں کرو گے، اس کے باوجود نمبر ایک کہ انہوں نے نبیوں کو بھی قتل کیا، اور پھر دوسری ہے کہ جب یہ وہاں پہ آ گئے مدینہ میں جب یہ آ گئے تو مدینے میں یہودیوں کے 2 گروہ تھے، اور دونوں گروہ جو ہے الگ الگ قبیلوں کے ساتھ مل کے ایک دوسرے سے جنگ کرتے تھے اور ایک دوسرے کو قتل کرتے تھے۔ نبیوں کی تکذیب اور ان کو قتل کر دینا یہ بھی ابھی بتا دیا گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چونکہ انکار کیا انہوں نے، جبکہ ان کی کتابوں میں ان کی پیشن گوئی تھی، یہاں تک کہ آپ کے آنے سے پہلے یہ آپ کا نام لے کر کے فتح کی دعائیں مانگا کرتے تھے۔ قرآن میں ہے اس بات کا تذکرہ۔ تعصب کی بنا پہ حق کا انکار، یعنی جانتے بوجھتے بھی حق کا انکار کرتے تھے، بچڑے کی پوجا کرتے تھے۔ یعنی آپ دیکھیں گے کہ جب وادی سینا سے یہ لوگ گزر رہے تھے اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونے طور پر گئے تھے، تو پیچھے انہوں نے بچڑے کی پوجا شروع کر دی تھی۔ اسی طریقے سے توریت پہ عمل نہ کرنا، تمام انسانوں سے برتری کا دعویٰ کرنا اور یہ کہنا کہ ہم اللہ کے محبوب بندے ہیں، اور دنیاوی زندگی کا بے تحاشا حریص ہونا، جبریل سے دشمنی کا اظہار کرنا، وعدہ کر کے اسے پس پش ڈال دینا، جادو کا سیکھنا،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں مغالطے میں ڈالنے کی کوشش کرنا، یہ طرح طرح کے کام کرتے تھے۔ مثال طور پہ قرآن میں تذکرہ ہے کہ یہ آ کر کے رائنا کہتے تھے، منہ کو ٹیڑھا کر کے، السلام علیکم، السلام علیکم کہتے تھے۔ تو یہ جو ہے یہ مغالطے میں ڈالنے کی کوشش کیا کرتے تھے۔ ان سب چیزوں کا تذکرہ قرآن میں آیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بنا پہ حسد کیا بنی اسماعیل سے، کیونکہ یہ کہتے تھے کہ نبی جو ہے وہ بنی اسرائیل سے ہی آئیں گے۔ تو یہ چیز جو ہے یہ اس کا تذکرہ قرآن میں آیا ہے کہ کیا تم مطلب اس طرح سے یہ کرتے تھے، ایسا لگتا تھا کہ ان کو ٹھیکہ دے دیا گیا ہے نبوت کا۔ قرآن میں نسخ کے مسئلے کے ذریعے شکوک پیدا کرنے کی کوشش، قرآن میں ابھی آئے گا اسی پارے کے اندر کہ وہ کس طرح سے نسخ کے مسئلے کو لے کر کے شک پیدا کرنے کی کوشش کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے گویا کہ اپنا ارادہ بدل لیا ہے۔ نافرمانیوں کا سلسلہ ابھی چلتا جا رہا ہے۔ دیکھیے، یہود کی مسلمانوں کو دوبارہ کفر کی طرف لوٹا دینے یا یہودی بنانے کی خواہش کا پردہ فاش، یہ قرآن کے اندر بھی آیا ہے، اسی پارے کے آخر میں آپ کو دکھے گا۔ اس بات کی خوش فہمی کی جنت صرف ان کے لیے بنی ہے، یہ بھی ابھی جلدی ہی آ جائے گا۔ یہود و نصارہ کا ایک دوسرے کو جھوٹا کہنا، اللہ کی مساجد یہاں تک کہ مسجد اقصی کو ویران کر دینا، حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا کہنا، بت پرستوں کی طرح اللہ کو کھلی آنکھوں سے دیکھنے کا مطالبہ کرنا، ملت ابراہیم سے دور ہو جانا، یہ دعویٰ کہ انکار دین اور نبی سب سے افضل ہیں، یہ کہنا کہ ان کا جو دین ہے اور نبی جو سب سے افضل ہے، باقی نبی جو ہے وہ مفضول ہے، تحویل قبلہ کے مسئلے سے لوگوں میں شبہ پیدا کرنا کہ اللہ نے ارادہ کیوں بدل لیا، اور اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اچھی طرح پہچاننے کے بعد بھی آپ کا انکار کر دینا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے جو یہود ہیں ان کے اعمال اور عقائد کا جو تذکرہ ہے قرآن میں، دیکھیے سورہ بقرہ آیت 41 کے اندر یہ بات ذکر کی گئی ہے۔ اچھا، یہ پیچھے ساری باتیں آ چکی ہیں، بس خالی اس میں ریفرنس ہم نے ذکر کر دیا ہے۔ سورہ بقرہ آیت 41، 42، 44، 74، کیا ہے 75، 76، 79، 80، 85، اور آپ دیکھیے 88 اور 90، 94، 96، 97، یہ تو میں نے بتایا پیچھے کہ آیت 40 سے شروع ہو کر کے ان کا تذکرہ 123 آیت، یا دیکھیے یہ 100 کتنا لکھا ہے، 142 آیت تک ان کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ تو یہ ایک تذکرہ ہے، یہود کا جو تذکرہ ہے وہ یہیں پہ پورا ہوتا ہے، اور انشاءاللہ